बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10 और मैं हूं आपकी मेज़बान अना यूसुफ। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। आज के प्रोग्राम में खबरें भी हैं और हमारे मेहमान भी हैं। कुछ जल्दी ऐसे है कि जी अपडेट एक आप तक पहुंचानी है, लेकिन चूंकि हम आगाज़ करते हैं प्रोग्राम का अच्छी बात से, तो सबसे पहले आज की अच्छी बात। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मेरे दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, मेरी बहनों, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रोज़ा इफ्तार करते वक्त अल्लाह दुआओं को कबूल फरमाते हैं। हम वो वक्त लायानी गुफ्तगू में और खाने पीने में और खाने पकाने में हम अपना वक्त लगा देते हैं। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, वो दुआओं की कबूलियत का वक्त होता है। उसके अंदर अपने अल्लाह से खूब मांगा करो। सारी इंसानियत के लिए, हिदायत के लिए दुआ मांगो। खुसूसन मुल्क पाकिस्तान के लिए ज़रूर दुआ करो। अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे भी, आपको भी इफ्तारी के वक्त दुआएं मांगने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आगाज़ आज की इसी अपडेट से कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम खोकर साहब। जी वालेकुम सलाम। अली, आपके क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र। खोकर साहब, अपडेट अभी आपने दी है, बता दें इसकी डिटेल्स क्या है? जी बिल्कुल, मेरी अभी थोड़ी देर पहले जो है वो महकमा एस.एन.डी में बात हुई है। उन्होंने कहा है कि उस्मान बुज़दार की बहाली के हवाले से महकमा एस.एन.डी को कोई अभी तक इंस्ट्रक्शंस या डायरेक्शंस नहीं मिली हैं और ना इस हवाले से कोई नोटिफिकेशन जारी किया गया है। उन्होंने कहा कि हम तो नई जो वज़ीर आला है उसके हलफ की तैयारी कर रहे हैं। उन्होंने ये कहा जी। और अभी इस वक्त एस.एन.डी जो है वो नए हलफ की तैयारी कर रहा है, क्योंकि एस.एन.डी तो पहले उस्मान बुज़दार के जो इस्तीफे की मंजूरी का नोटिफिकेशन जारी कर चुका है। अब नोटिफिकेशन जो वापस लेगा एस.एन.डी वो किसी अदालती हुक्म के तहत ही ले सकता ना, इस तरह तो नहीं ना ले सकता, क्योंकि अब हो गया आईनी बहरान पैदा। गवर्नर कुछ कहता है, उस्मान बुज़दार कुछ कहता है। और आपको बताओ कि जो साबिक गवर्नर था चौधरी सरवर, उसने उस्मान बुज़दार को तलब करने के बाद उनसे पूछा कि ये वाकई आपका इस्तीफा है, आपने इस्तीफा दिया है, बगैर किसी दबाव के दिया? उन्होंने कहा कि बगैर किसी दबाव के दिया। तो साबिक गवर्नर चौधरी सरवर ने इस्तीफा मंजूर किया, जिसके बाद नोटिफिकेशन हुआ। अब मौजूदा गवर्नर कहता नहीं, वो गलत मंजूर होगा। ऐसे में महकमा एस.एन.डी के लिए अली प्रॉब्लम नहीं है? दोनों तरफ से उनको तो कुछ, वो तो नोटिफिकेशन का जो है वो तैनाती के लिए नोटिफिकेशन जारी कर चुके हैं। अब बुज़दार साहब का बीच में आ गए, अब वो तो बीच में लटक गए, क्या करें? देखिए, इस सियासी आइनी इशू में उनको कोई ऐसा फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि उन्होंने ऑर्डर ओबे करना होता है। जो हाई कोर्ट की तरफ से या वफाक की तरफ से, फेडरल की तरफ से उनको ये कोई इस तरह का ऑर्डर मिले तो उसके बाद वो कुछ कर सकते हैं। अब इसमें देखें, हर चीज़ तो आपकी आइनी हुई है। जैसे खोकर साहब ने भी डिस्कस किया कि गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर जब थे, उन्होंने बाकायदा उस्मान बुज़दार का इस्तीफ़ा मंजूर किया था। जब वो इस्तीफ़ा मंजूर हो गया तो फिर ये मौजूदा गवर्नर कैसे उसको मुस्तरद कर सकते हैं? देखिए, ये एक अहम सवाल है और ये जो सुनने वाले हैं उनको भी ये समझना चाहिए कि मौजूदा गवर्नर पंजाब जो है वो उसका इस्तीफ़ा मुस्तरद नहीं कर सकता। और जो साबिक गवर्नर पंजाब थे चौधरी सरवर, उन्होंने जब ये रिज़ाइन उनको अप्रूव किया उस्मान बुज़दार का, फौरी तौर पर एक नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। अब नोटिफिकेशन एस.एन.डी की तरफ से अगर कोई जारी होता है, उसको दोबारा से आप कोई रिवर्ट तो नहीं कर सकते। अब उसी नोटिफिकेशन पे स्टैंड करना है उन्होंने। उस नोटिफिकेशन पे स्टैंड करके अब हाई कोर्ट का कल का ऑर्डर आ गया कि आपने आज हलफ लेना है और 10:30 बजे बाकायदा तकरीब जो है वो भी होगी। तो बेहतर इनको यही चाहिए था कि अब सूबे को मज़ीद मुश्किलात में खड़ा करने या इनके लिए मज़ीद मुश्किलात पैदा करने के बजाय अब उस जो 21वें वज़ीर आला पंजाब हैं उसका हलफ हो जाना चाहिए। अब अगर आप इस तरह की सियासी रुकावटें पैदा करेंगे तो इससे ईद के बाद लग जो रहा है कि वो एक आइन शिकनी की तरफ जा रहे हैं। आज उन्होंने एक और बीच में जो ये गैर आईनी है, इसमें कुछ नहीं कर सकते। अब खोकर साहब ने बकायदा आपको बता दिया ना कि जो रिजाइन था वो पहले अप्रूव हो चुका है। बकायदा तौर पर उस्मान बुज़दार को गवर्नर उसमें तलब किया गया, स्पीकर पंजाब असम्बली को तलब किया गया, चौधरी परवेज़ को, और दोनों की मौजूदगी में
گورنر نے اس بات کی اتھینٹسٹی کی، اس بات کی تصدیق کی عثمان بزدار سے کہ آپ نے بغیر کسی دباؤ کے، بغیر کسی پریشر کے استعفیٰ دیا. انہوں نے کہا جی بالکل میں نے دیا بغیر کسی دباؤ کے. پھر گورنر پنجاب نے ایکسیپٹ کیا اور اس کا باقاعدہ طور پر محکمہ SNGD نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا. اب جب نوٹیفیکیشن جاری کر دیا تو اب نوٹیفیکیشن وڈرا کرنے کے لیے تو ایک ہی طریقہ ہے کہ ہائی کورٹ سے کو یا سپریم کورٹ سے کو عدالت سے کو آرڈر لائے تو عدالت کے آرڈر کی تعمیل ہوگی. آپ نے ویسے بھی ہے نا، آپ نے آئینی طریقہ کار ہوتے ہوئے آپ نے الیکشن اناؤنس کیا. آپ کے امیدوار مد مقابل امیدوار تھے. اب الیکشن ہو چکا ہے، اس کے نتائج آ چکے ہیں اور ہائی کورٹ نے 3 فیصلے اب اس پہ کر چکی ہے کہ آپ حلف لیں. ٹھیک ہے. تو لیکن اب اس پہ حلف ہوگا، جو قانونی ماہر کہتے ہیں کہ اس پہ حلف ضرور ہوگا، لیکن اگر کوئی کوشش کی جاتی ہے کہ آئین شکنی کی تو وہ اب دیکھنا پڑے گا کہ حلف کے بعد کیا گورنر کرتے ہیں. ماضی میں اگر ہم دیکھیں تو مثالیں تو آئین شکنی کی قائم کی گئی ہیں. پہلی خبر کی طرف بھی چلے جاتے ہیں جی. ہائی کورٹ کے فیصلے پر جو ہے اس پر جی وزیر اعلیٰ حلف آج لیں گے اور وزیر اعلیٰ سے آج اسپیکر قومی اسمبلی حلف لیں گے. علی یہ ہوتا نظر آ رہا ہے آج یہ مکمل کام؟ دیکھیں جو کہا جا رہا ہے، جو تیاریاں مکمل کی گئی ہیں، حلف تو آج ہوگا. اب ابھی خبر چل رہی تھی کہ گورنر پنجاب نے رینجر جو ہے وہ طلب کر لیے کہ نون لیگ کے جتنے بھی کارکنان ہیں گورنر ہاؤس میں ان کو نکالا جا سکے. ایسا ممکن نہیں ہے. ہائی کورٹ کی طرف سے آرڈر ہے، ہائی کورٹ نے آرڈر دیا ہوا ہے. آپ نے باقاعدہ ایک قانونی طریقے سے الیکشن کروائے، الیکشن ہوئے، اس کے نتائج آئے. آپ کا اپنا امیدوار تھا یا اگر امیدوار نہیں تھا تو اس سے پہلے تحریک عدم اعتماد تھی. تو آپ کسی طرح بھی اس کو غیر آئینی نہیں کہہ سکتے. یہ تمام تر چیزیں آئینی تھی، لیکن اس میں عدلیہ نے جو اپنا کردار ادا کیا وہ انہوں نے صوبے میں عوام کی جو صورتحال ہے، جو آپ کی قانونی مشینری جو ہے وہ انتظامی مشینری وہ بالکل کیونکہ رک گئی ہے، تو اسی کو مد نظر رکھتے انہوں نے جو فیصلہ کیا کہ فوری طور پر جو ایک حلف ہے وہ ہونا چاہیے. پہلے انہوں نے تجویز کی، گورنر کو ایڈوائز دی کہ آپ یہ حلف جو ہیں وہ لے، لیکن اب گورنر پنجاب جو وہ کیونکہ تحریک انصاف کے ہیں تو وہ نہیں حلف لینا چاہتے، تو اس لیے انہوں نے اسپیکر قومی اسمبلی کا راستہ جو ہے وہ اپنایا کہ اس کے ذریعے آپ حلف لیں. تو ہمارے جو ذرائع ابدار ہیں وہ حلف تو ہوگا اس کا. اس میں کوئی ایسی رکاوٹ اگر پیدا کرنے کی کوشش کی گئی تو پھر جو نون لیگ ہے ان کے پاس بھی قانونی چارہ گوئی کا ایک عنصر موجود ہے اور پھر وہ زیادہ اسٹرانگ ہو جائیں گے. جو حلف ہو رہا ہے وہ تو ایک عدالت کے حکم پر ہو رہا ہے نا، عدالت عالیہ کے حکم پر ہو رہا ہے. یہ کوئی چیف سیکرٹری یا کوئی ایگزیکٹو آرڈر نہیں ہے یا کوئی بیوروکریسی کا حکم نہیں ہے یا گورنر پنجاب کا یا پنجاب اسمبلی کا حکم نہیں ہے. یہ لاہور ہائی کورٹ کے حکم کے مطابق حلف ہو رہا ہے اور ہوگا حلف. اگر نہیں ہوگا نا، دوسرا یہ کہ اگر وہ عثمان بزدار کو بحال کرانا چاہتے ہیں تو عثمان بزدار کو بحال کرانے کے لیے ہائی کورٹ کا پھر آرڈر، ہائی کورٹ فیصلہ اس حوالے سے کرے کہ کون سا استعفیٰ منظور ہوا ہے یا نہیں ہوا، پھر بحال ہو سکتا ہے. دوسرا یہ کہ جو عثمان بزدار نے جو کابینہ کا اجلاس بلایا، کابینہ کا اجلاس بلانے کا جو اختیار ہے وہ SNGD کے پاس ہے. تو عثمان بزدار SNGD کو کہتے ہیں، SNGD پھر نوٹس جاری کرتا ہے کابینہ کا اجلاس بلانے کا. کابینہ آپ کی رہی نہیں، ڈائریکٹ وزیر اعلیٰ اپنے طور پر جو اجلاس نہیں بلا سکتا، اس کے لیے SNGD کا نوٹیفیکیشن ہوتا ہے اور SNGD نے نوٹیفیکیشن جاری کیا. کابینہ کو آپ ڈی نوٹیفائی کر چکے ہو. کابینہ ڈی نوٹیفائی ہو چکی ہے، کابینہ ڈی نوٹیفائی اور ہو کوئی چکی ہے. کابینہ کا نوٹیفیکیشن جاری نہیں ہوا جاری کرنے کا. عثمان بزدار ایز اے کیئر ٹیکر کام کر رہے ہیں تو وہ کیسے کیبنٹ کمیٹی کال کر سکتے ہیں؟ اور کیبنٹ کمیٹی کال بھی کہاں پہ کی گئی ہے؟ پنجاب اسمبلی جو میں. گورنر ہے اس وہ ڈرٹی گیم کھیل رہا ہے اور جو گورنر کی ساری میلا فائڈ ہے میں سمجھتا ہوں اور گورنر کی ڈرٹی گیم ہے ساری ہے. صوبے کا ستیہ ناش کر دیا لوگوں نے. پہلے بھی ہم آپ کو کہتے رہے کہ پہلے وفاق میں دیکھا، وفاق میں یہ چیز جو ہے وہ ڈیلے کی جا رہی تھی، لیکن اس میں نقصان عوام کا ہو رہا ہے. عوام کا نقصان ہو رہا ہے، کسی کا نقصان نہیں ہو رہا. کسی کا نقصان نہیں ہو رہا. ان لوگوں نے تو اپنے اقتدار لے کے بیٹھ جانا ہے، لیکن یہاں پہ کتنی ایسی چیزیں ہیں جو ڈیلے ہو چکی ہیں. آپ کا بجٹ آپ کے سر پہ ہے، اپنی چیزیں تیار کرنی ہیں، وہ بجٹ آپ تیار نہیں کر پا رہے. آپ کو کچھ ترجیحات کا پتہ نہیں ہے. اب بجلی آپ دیکھ لیں کتنی لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ ہونا شروع ہو چکی ہے. تو اس طرح کی صورتحال میں آپ کو عوام کو دیکھنا چاہیے، تحریک انصاف کو بھی ہوش کے نقل لینا چاہیے کہ اب اگر ہو چکا ہے تو اب اس کو ایکسیپٹ کریں. آپ اپنے اگلے الیکشن کی تیاری کریں. بالکل ایسے ہی ہے. اب جو ہونا تھا وہ ہو گیا. آپ اس کو حمزہ شہباز کو ماننے کو تو تیار نہیں ہے، ماننے کو تیار نہیں ہے. حد تک وہ جو ہے نا، وہ جو خان صاحب کہتے تھے کہ میں اچکن نہیں پہننے دوں گا، بس وہی ضد ہے نا ان کی. باپ نے تو اچکن پہن لیا، بیٹا بھی اچکن پہن لے گا آج اگر ان کا حلف ہو گیا تو. لیکن بہتر ہے کہ حلف ہو جائے، صوبے کی عوام کے لیے بہتر ہے. جو بہت زیادہ کھوکر صاحب بتاتے تھے کہ پتہ نہیں کتنی سمنیاں جو ہے اس وقت التوا کا شکار ہے، اگر ایک بار اس میں مسائل ہوں گے. علی کی جاتی ہے بہت سارے مسائل ہوتے ہیں اس میں. کسی نے اپنی ریمبرسمنٹ کروانی ہوتی ہے، میڈیکل کا ریمبرسمنٹ کروانا ہوتا ہے، کوئی بہت زیادہ ڈپارٹمنٹل ایشوز ہوتے ہیں، پروموشن ہو رہے ہیں، ٹرانسفر ہو رہے ہیں، عوام کے مفاد کے لیے آپ نے بہت زیادہ جو ایک پیکیجز ہوتے ہیں وہ آپ نے اپروو کرنے ہوتے ہیں. اس پہ کیونکہ کیبنٹ کی اپروول مشروط ہے بہت زیادہ، کیونکہ پنجاب میں حکومت تو کیبنٹ کی ہوتی ہے. کیبنٹ کے بغیر آپ کوئی فیصلہ
فیصلہ نہیں کر سکتے, اداروں کے پاس اتنا اختیارات نہیں ہے. بالکل. اب کیبنٹ آئے گی, کیبنٹ ڈیسیژن لے گی کہ انہوں نے ریلیف کس طرف لے کے جانا ہے. اب ڈپارٹمنٹ تو نہیں ڈیسائیڈ کر سکتا, ڈپارٹمنٹ میں تو اپنے جو قانون کے مطابق وہ چیزیں کر سکتے وہ کریں گے. یہ گورنمنٹ کا کام ہوتا ہے کہ وہ اسی قانون میں نئی چیز پیدا کر کے عوام کے لیے وہ سہولیات جو ہیں وہ پیدا کرتے ہیں. ان کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے. تو بہتر ہے کہ حلف ہو جائے, بجٹ سر پہ ہے, بجٹ کی تیاری ہونے دے. پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے آپ کا, جس کا بجٹ جو ہے وہ اس وقت التوا کا شکار بھی ہو رہا ہے, میں یہ بھی کہہ سکتا ہوں, کیونکہ ابھی تک کوئی ترجیحات ان کے پاس نہیں ہیں. جو پرانی چیزیں وہی ساری آپ بجٹ میں شامل کر لیں گے. تو کس طرح سے آپ صوبے کو بہتر کر سکتے ہیں؟ صوبے کی GDP گروتھ آپ نے کم کر دی ہے, اور اتنا ٹائم آپ گزار چکے ہیں, مزید اگر اس طرح سے ڈیلے ہوگا. اچھا کھوکھر صاحب, میں آپ سے بھی جاننا چاہوں گی اور علی سے بھی, اگر آج ایک بار پھر ہم دیکھتے ہیں آئین شکنی کی مثال قائم کی جاتی ہے, میرے خیال سے تھوڑا سا اب اس معاملے کو سیریس ہو کر نوٹس علی لینا چاہیے. کیونکہ کل جسٹس جواد حسن کی کورٹ میں کمرہ نمبر عدالت 26 تھی, تو میں کیونکہ باقاعدہ اس کیس کی ہیئرنگ کے دوران موجود تھا وہاں پہ, تو انہوں نے پہلے کہا کہ پہلی 2 جو آرڈر تھے ان پر عمل درآمد کیوں نہیں ہے. انہوں نے بڑی سختی سے سخت الفاظ استعمال کیے کہ میری کورٹ یعنی کہ ان کی کورٹ عدالت نے جو فیصلہ دیا اس پر عمل درآمد کیوں نہیں ہوا. تو سختی سے انہوں نے کہا. تو پھر انہوں نے کہا کہ یہ تو توہین عدالت کی طرف جا رہی ہے کیس, اگر گورنر پنجاب جو ہے وہ اس چیز پر عمل درآمد نہیں کر رہا, اور آج اگر اس طرح کا عمل جو ہے وہ دخل دیا گیا اس کے اندر, تو توہین عدالت جو ہے وہ پھر نون لیگ کی طرف سے آئی درخواست وہ دیں گے. یہ جو سارا مسئلہ ہے یہ گورنر ایک میلا فائڈی کے تحت کر رہا ہے, اور عدم برداشت کا رویہ ہے PTI کی گورنمنٹ میں. کبھی قومی اسمبلی میں عدم اعتماد پر ووٹ نہیں ہونے دیتے, کبھی پرائم منسٹر کی ووٹنگ نہیں ہونے دیتے, کبھی صدر حلف نہیں دیتا, اب گورنر کبھی حلف نہیں لیتا. اب گورنر نے ایک ضد ہے کہ ایک پاس آپ جمہوریت کا مطلب کیا ہے؟ جمہوریت کا مطلب ہے کہ مخالف کا مینڈیٹ کا احترام کیا جائے. ایسے ہی ہے, اور جمہوریت کا یہ مطلب ہے کہ آپ مخالف کی جو کامیابی ہے اس کو صدقے دل سے مانیں. اور PTI والے اتنے تعصب پسند لوگ ہیں کہ ان کی کامیابی کو مان نہیں رہے. نون لیگ کی کامیابی کو, حمزہ اگر وزیر اعلیٰ بانی گیا ہے تو اس کو حلف لینے دے, اور اس کو کبھی حلف نہیں لینے دیتے, کبھی کوئی رکاوٹ ڈالتے ہیں, کبھی کوئی رکاوٹ ڈالتے ہیں. اب گورنر نے میلا فائڈی کے تحت اسپیکر کو خط لکھ دیا ہے کہ جو عثمان بزدار کا میں یہ استعفیٰ منظور کرتا ہوں. اور عثمان بزدار جس کے ساتھ ایک اب MP بھی نہیں ہے, وہ کابینہ کا اجلاس بلا رہا ہے, اور جس کی وجہ سے صوبہ جو ہے تباہی کی طرف گیا. عثمان بزدار سے تو حکومت نہیں چلائی گئی 3 سال. اب کیا کرے گا عثمان بزدار؟ بالکل ایسے ہی ہے. تو جی ابھی چیزیں جو ہیں تھوڑی سی فائنلائز ہونا باقی ہیں, اس کے لیے بالکل اب تھوڑا سا وقت درکار ہے. جی اب دیکھیں آگے ہوتا کیا ہے. البتہ کوشش یہ کرنی چاہیے کہ آئین کی پاسداری کی جائے, جو کہ نہیں کی جا رہی. مسلسل جو قوانین ہیں آئین کو نظر انداز کیا جا رہا ہے. مجھے فی الحال ایک بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک لیں گے. بریک کے بعد جب آئیں گے واپس تو اگلی خبر بھی ہم نے ڈسکس کرنی, لیکن موجودہ صورتحال پہ بھی ہم ساتھ ساتھ گفتگو کرتے رہیں گے. اگر کوئی پیش رفت ہوئی تو ضرور آپ کے ساتھ وہ بھی شیئر کریں گے. بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. اپڈیٹ ہے جی لاہور ہائی کورٹ سے, وہ آپ تک پہنچا دیتے ہیں. یہاں پر اپنے مہمانوں سے آپ کو ملوائیں گے اور گفتگو کا سلسلہ ان سے جب شروع کریں گے. مجھے نہیں سمجھ آ رہی میں آغاز کہاں سے کروں. اللہ تعالیٰ نے ہر کسی میں کچھ اسپیشل صلاحیت رکھی ہے, ہم نے ان کا استعمال کس طرح سے کرنا ہے یہ ڈیسائیڈ کرنا ہمارے اوپر ہوتا ہے کہ ہم ان کو کس طرح سے استعمال کر کے کس شیپ میں ڈھال کر آگے لے کر آ رہے ہیں. مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے جب چھوٹے چھوٹے ننھے منھے بچے اتنے بڑے بڑے کمالات کر کے دکھا دیتے ہیں کہ ان کے نام کے ساتھ یہ لکھا جاتا ہے کہ جی فلاں 10 سالہ بچہ بک رائٹر ہے. کمال ہی ہو جاتا ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی کس طرح سے کر لیتے ہیں. ایسے بچے بلا شبہ دوسروں کے لیے روشن مثال بھی ہوتے ہیں اور موٹیویشن بھی ہوتے ہیں. ہماری آج کی مہمان بھی ایسی ہی ایک موٹیویشن بھی ہیں. ان سے ہم جانیں گے کہ ماشاءاللہ اتنی چھوٹی سی عمر میں صرف 10 سال کی عمر ہے اور متاثر کن لگتی ہیں یہ بات سے کہ 10 سال کی عمر میں آپ نے کتاب لکھ ڈالی, کیسے کر لیا. ہمارے ساتھ تنیشا عمر موجود ہیں اور ان کی مدر جی زونا صاحبہ موجود ہیں. ڈاکٹر زونا کو اور تنیشا کو ہم خوش آمدید اپنے شو میں کہیں گے. السلام علیکم, کیا حال چال ہے؟ اچھا میں آغاز کر لیتی ہوں ڈاکٹر زونا سے, کیونکہ مجھے ہمیشہ سے لگتا ہے یہ کریڈٹ ہوتا ہے پیرنٹس کا. تو زونا صاحبہ کیسے ماشاءاللہ سے آپ کے بچے, ہم نے احمد کو بھی اپنے شو میں مدعو کیا, ماشاءاللہ آلریڈی احمد بھی بک لکھ چکے ہیں اور اب تنیشا کے بارے میں ہمیں یہ پتہ چلا, کیا کہنا چاہیں گے؟ میں جی فرسٹ آف آل آپ کو آئی ووڈ لائک ٹو تھینک یو, آپ نے ہمیں بلایا اپنے شو کے اوپر. اور the key is کہ آپ بچوں کو انکریج کریں. اگر وہ جیسے احمد واز آلویز فونڈ آف رائٹنگ, اس کو انکریج کیا. تانیشا کا بہت انٹرسٹ تھا ان پوئٹری, اس کو ہم لوگوں نے بہت انکریج کیا تھرو آؤٹ کہ یو نو اف یو وانٹ ٹو ڈو دس دین کنٹینیو رائٹنگ.
एंड इसने बहुत एफर्ट पुट इन किया माशाल्लाह एंड टुडे वी आर हियर अल्लाह का सही। शुक्र तो तनीषा की तरफ आ जाते हैं, व्हाई पोइट्री? इस एज में तो बच्चे गेम्स, बुक्स और मतलब अगर कोई फ्री टाइम होता है उसमें आपको होता है जी अच्छा जी कोई अच्छी स्पेशल गेम होनी चाहिए, पोइट्री की तरफ आप कैसे आए? Well, poetry was always my inspiration. I always had a good feeling about poetry. It just let me go towards my own world. Oh, great. And so my spirit is poetry, and then I decided to write a poetry book. अच्छा, इंस्पिरेशन आपने कहा हमेशा से आपकी पोइट्री रही, So कौन सा first- पोइट पसंद है, किसकी पोइट्री आप ज़्यादा खुद पढ़ती थी? So firstly, my brother was one of my biggest inspirations. Oh, As you great. know, he has written a book, Deadlier Than a Pandemic. Then there were also many school projects happening where we had to write pieces of poetry, and my teachers also encouraged me loads. And lastly, there were many global problems and local problems happening. So I wanted to give a poetic insight to the people on them. ज़बरदस्त, ग्रेट। अच्छा, ये होता है कि इतने छोटे छोटे बच्चे माशाल्लाह सोचते इतना कुछ हैं और फिर अपनी सोच को आप वर्ड्स में लेकर आएँ, कमाल ही हो जाता है। आप कितनी हेल्प करती हैं बच्चों की? जी, इनको सुपरवाइज़ करते हैं, इनकी सारी एफर्ट अपनी है। मैं और मेरे हस्बैंड, हमारी सुपरविजन इनके साथ थ्रू आउट होती है, वेयर एवर दे नीड आवर सपोर्ट वी आर अवेलेबल। लेकिन ये कि इट इज़ वेरी मच सेल्फ लेड, ये इनका अपना प्रोजेक्ट है। बिल्कुल, वो जब तक आपकी अपनी विल नहीं होती ना आप कुछ कर नहीं सकते। अच्छा, पोइट्री करना, पढ़ना, कुछ लिखना वो एक अलग चीज़ है, बुक ही लिख दी कैसे? Well, after writing a few poems, then I got loads of encouragement about it. So I decided that I want to share my poetry with the whole world, not just my family and parents. So I wrote this book. ओह ग्रेट। अच्छा, हमेशा पोइट जो भी होता है वो कोई एक आइडिया लेके चलते हैं, बेसिक थीम होता है उनकी पोइट्री का। आप अपनी पोइट्री का बेसिक थीम क्या रखती हैं, क्या आइडिया होता है? So for my poetry, I want to have a variety of themes. Like there's some global problems like COVID-19, and there's some local problems in Pakistan like smog and pollution. And I also want to show our daily life in a poetic insight. So like there's seasons and they're like simple topics like what is the most important thing in life. मुझे बहुत खुशी होती है सीरियसली। मैं तनीषा की बातें सुन रही हूँ, मतलब प्रॉब्लम्स के बारे में भी बच्चे इतना आजकल अंडरस्टैंड चीज़ें कर रहे हैं, मतलब इतना शऊर हमारे बच्चे रखते हैं कि उन्होंने हर चीज़ स्टैंड किया और उसको लिखना शुरू किया। मेरे साथ तनीषा मौजूद है, बहुत सारे सवालात मेरे ज़हन में आ रहे हैं, मैंने वो भी पूछ रहे हैं। ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद आपको एक बार फिर से ज्वाइन करेंगे, हमारे साथ ही रहिएगा। सो ये थी अपडेट जी, हमारे मेहमान स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं। आई एम सॉरी, ये चीज़ें बहुत मुश्किल हो जाती हैं मैनेज करना, अपडेट्स भी अपने नाजरीन तक पहुंचानी होती है हमने, तो गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। तनीषा की बुक मैं चाहूँगी आपको दिखाएं। तनीषा, आप बुक दिखाएं और इसका नाम भी बताएं क्या है? The name of the book is An Ode of a 10-year-old. अच्छा, बुक का नेम कैसे डिसाइड किया आपने? So all of us were sitting down thinking of a name, and my father and I coincidentally had the same name for the book as we thought it should be rhyming, and so we अच्छा। decided this was the name. ज़बरदस्त ज़बरदस्त। कुछ सुनाएं हमें अपनी बुक में से, कोई पोइट्री आप हमारे व्यूवर्स के साथ शेयर करना चाहें। War is not an option. War is a global problem that has made many people solemn. War makes people tremendously sad. People sadly perishing and world leaders mad. But on the other hand, think of a world with peace. Cheerfulness and enjoyment would significantly increase. The atrocities of war have a great impact. War is gruesome, and that's a fact. Why make people weep and cry? Why betray our closest allies? Why not live with each other happily? Why arm guns and shoot each other sadly? How many nuclear bombs do we have to use? How many missiles do we have to fuse? Let's try to live in a happy world. All I want to say is take my word. I know I am young, I know I am 10. I know that than me there are many stronger women and men, but I will make an immense impact. I'll grow up to be very compact. I'll try to spread global peace and put all these wars to a cease. अरे वाह, इतना ज़बरदस्त मैसेज, इतनी ज़बरदस्त बात, और फिर 10 साल की बच्ची, आप कैसे इतनी चीज़ें अंडरस्टैंड कर लेती हैं? मतलब जो चीज़ें हम बड़ों को समझाने की कोशिश करते हैं, अभी जो हमारे यहाँ सिचुएशन है, बहुत सारी चीज़ें हम बता रहे होते हैं कि जी ये हालात हमारे मुल्क के लिए अच्छे नहीं हैं, और एक छोटी सी नन्ही सी बच्ची ने बता दिया है कि वॉर हल नहीं है, हमें सबको मिलकर खुशी से रहना है। ये चीज़ें आपने इतनी एज में कैसे अंडरस्टैंड कर ली?
So my parents also give me information about these things so we can become more knowledgeable about it. ज़बरदस्त ज़बरदस्त। ज़ूना साहिबा कैसा लगता है, मतलब इतने छोटे बच्चे जब इतनी समझदारी की बातें कहते हैं, लिख डालते हैं, मेरे ख्याल से आपको तो माशाल्लाह बहुत प्राउड फील होता होगा। माशाल्लाह, अल्लाह का बहुत शुक्र है जी। सही। अच्छा मुझे ये बताइएगा कितनी आप हेल्प करती हैं? आपने कभी ये नहीं कहा कि अच्छा बस अब ये राइटिंग वाला सिलसिला बंद करो, कुछ अपनी क्लास का काम भी देखो, या आपको टाइम मैनेज किया हुआ सब चीज़? इन्होंने टाइम मैनेज किया, इनको टाइम टेबल्स बना दिए मैं बच्चों को, एंड लकीली दे आर फॉलोइंग दिस टाइम टेबल। सही। अच्छा जी, इस बुक राइटिंग के अलावा माशाल्लाह इतनी ज़बरदस्त हमें जो पोइट्री सुनाई है तनीशा ने, मैं ये जानना चाहूँगी क्या करना पसंद, गेम्स वगैरह, इंटरेस्ट क्या है इसके अलावा? Well, other than poetry, I really like to code games and I really like to swim. So I like Minecraft the best. I also like playing video games, but overall I like coding games on Scratch. And I love swimming, and that's why we have a swimming pool in our house. So it's going to probably get filled in a few days, and we're just going to spend our time in that as well. ज़बरदस्त ज़बरदस्त, बड़ी अच्छी बात है ये। अच्छा जी, बाकी क्लास में जो स्टूडेंट्स हैं और टीचर हैं, इंस्पायर तो होती होंगी कि भाई ज़बरदस्त बुक भी लिख ली है तनीशा ने। क्लास में जो आपके फ्रेंड्स हैं वो कैसा आपके बारे में फीडबैक देती हैं? So I told some of my close friends, and they were very impressed about it. They were very happy. They were happy for me, and they were saying that Tanisha, this is great for you, and I was very happy too. ज़बरदस्त। अच्छा जी, कुछ हमने फ्यूचर प्लान डिसाइड किए होते हैं और कुछ हमारे पेरेंट्स ने डिसाइड किए होते हैं कि मैंने अपने बच्चे से ये कराना है, आपने क्या डिसाइड किया? फिर मैं तनीशा से पूछूंगी। हमने तो जी कहा है कि ये हार्ड वर्क करें, आगे इनका जिस चीज़ में भी एप्टीट्यूड हो उसको परस्यू करें। सो इट्स टोटली अप टू हर, एज लॉन्ग एज ये लोग इंशाल्लाह ताला कोई कॉन्क्रीट फील्ड के अंदर अपना। आप डॉक्टर हो तो बड़ा ख्वाहिश होती है कि जी, वैसे नॉर्मली लोगों की ख्वाहिश होती है हमारा बच्चा डॉक्टर बने, हमारा बच्चा पायलट बने, मतलब ये चीज़ें तो डिसाइड कर रखी होती हैं पेरेंट्स ने। कुछ ऐसा डिसाइड किया? नहीं, हमने नहीं किया, बट इसको खुद ही शौक है मेडिसिन का। ज़बरदस्त। तो क्या प्लान है, फ्यूचर प्लान्स मुझे बताएं। I do want to become a doctor, and my mom and dad never told me you have to become a doctor, but I want to do it so I can save people's lives and give betterment to the humanity. अच्छा, मुझे बच्चे अक्सर जो है ना बड़े शरारती लगते हैं, लेकिन ये तो बड़ी सुलझी हुई सी बच्ची लग रही है, शरारतें करती है या नहीं? नहीं, अल्लाह का शुक्र, वेरी मैनेजेबल। हाँ, गुड गुड। अच्छा जी, मैसेज एक देना चाहें जो हमारे साथ स्टूडेंट्स आपको देख रहे हैं, जो इंस्पायर हो रहे हैं कि हम बुक लिखना चाहते हैं, छोटा सा मैसेज, कोई राज की बात अगर इनको बताना चाहें? Yes, so you have to follow your own talent. You can't go after someone else's talent just because they have more fame or money than you. Personally, I also thought that poetry was a very common talent and it won't get me anywhere, but I've already written a book, and but just follow your spirit. Your rhythm, your spirit is yourself, and it'll get you anywhere. ग्रेट। और जब आपको ये पता चल जाता है कि आपके अंदर क्या है, तो आपको चीज़ें करने में भी आसानी होती है और आप अपने आप को मनवा लेते हैं। छोटा सा मैसेज कुछ देना चाहें? मैं जी यही कहूँगी कि बच्चों का जिस चीज़ में इंटरेस्ट हो उनको फैसिलिटेट करें, हर तरीके से उनको इनकरेज करें, एंड इंशाल्लाह दे विल डेफिनेटली अचीव इट एज लॉन्ग एज दे हैव गॉट अ कंड्यूसिव एनवायरनमेंट टू डू सो। थैंक यू सो मच, बहुत अच्छा मैसेज है।